نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Ali Imran Ayat number 10 Raku number 2 Innal lazina kafaru Beshak wo log jinhone kufr kiya Lan tughniya Hargiz nahi wo fayda dega हरगिज़ नहीं वो काम आएगा वो फ़ायदा देगा अनहुम उनसे अमवालुहुम माल उनके वाला औलादुहुम और ना औलादें उनकी मिनल्लाहि शैया अल्लाह से कुछ भी वउलाइका और यही वो लोग हैं हम वो वकूदुन नार वाओ कौफ दाल वकदा जलाना पीछे भी हमने सूरा बकरा में पढ़ा इस्ताउ कदा नारन फलम्मा अज़वात महाउलाहु ज़हब अल्लाहु विनूरहिम वतरकहुम फिस ज़ुलमात वाओ कौफ दाल ईंधन आग का यही वो लोग हैं वो ईंधन हैं जलाने का जरिया है ईंधन है आग का कदा भी कहते हैं हाल कंडीशन स्टेटस तरह हाल आले फिरौन का तरह हाल आले फिरौन का والذین من قبلهم اور ان لوگوں کا جو پہلے سے ان کے کذبوا بآیاتنا انہوں نے جھٹلایا ساتھ ہماری آیات کو فأخذهم اللہ خا ذال واو خذو پکڑ لو پس پکڑ لیا ان کو اللہ نے پس پکڑ لیا उनको अल्लाह ने बिजुनूबिहिम जाल नून बा साथ उनके गुनाहों के जंब की जमा जुनूब साथ उनके गुनाहों के वल्लाहु शदीदुल इकाब और अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है सख्त सजा देने वाला है कुल कह दीजिए लिल्लज़ीन कफरू वास्ते उन लोगों के जिन्होंने कुफर किया सतुअलबूना सीन ज़बर सा का मतलब अनकरीब गौइन लाम बा गलबा गालिबाना मगलूब होना अनकरीब तुम مغلوب ہوگے انقریب تم مغلوب ہوگے تم پر غلبہ کیا جائے گا تم پر غلبہ کیا جائے گا اور اس کا مطلب کیا ہے تم مغلوب ہو جاؤ گے انقریب تم مغلوب ہوگے وَتُحْشَرُونَ حَاشِن رَا جمع کرنا اکٹھا کرنا حشر بھی اس دن کو کہتے ہیں جب لوگ جمع کر کے اکٹھے کیے جائیں گے اور تم جمع کیے جاؤ گے تم حشر کیے جاؤ گے جمع کیے جاؤ گے اکٹھے کیے جاؤ گے الی جہنم طرف جہنم کے وَبِئْسَ الْمِهَادُ اور برا ہے ٹھکانا میم ہا دال ماں کے گود کو کہتے ہیں گہوارے کو کہتے ہیں وَبِئْسَ الْمِهَادُ اور برا ہے ٹھکانا قَدْ یقیناً
کانا وہ ہے لکم واسطے تمہارے آیتن ایک نشانی کوئی یا ایک نشانی فیفی یا تینی بیچ دو گروہوں کے بیچ دو گروہوں کے التقاتا ان کا آمنا سامنا ہوا دونوں کا آمنا سامنا ہوا دونوں کی ملاقات ہوئی دونوں کی مٹ بھیڑ ہوئی لام قافیا فیاتن ایک گروہ تقاتل فی سبیل اللہ وہ لڑتا ہے وہ جنگ کرتا پیچھے اللہ کے راستے میں وأخرى اور دوسرا کافرتن کافر اور دوسرا کافر یرونہم وہ دیکھتے ہیں ان کو مثلیہم مثل کہتے ہیں برابر لائک اتنا مثلی ان جیسا دو تثنیہ کا صیغہ آ رہا ہے دگنا ان سے یرونہم مثلیہم وہ دیکھتے ہیں ان کو دگنا ان سے رأی العین دیکھنا آنکھ کا رأی العین دیکھنا آنکھ کا یا بریکٹ میں لکھ لیجئے ظاہری آنکھ سے واللہ اور اللہ یعیدو وہ مدد کرتا ہے وہ تائید کرتا ہے بنصرہ ساتھ اس کی مدد کے من یشاء جسے وہ چاہتا ہے ان فی ذالک بے شک بیچ اس کے لعبرتن البتہ ایک عبرت ہے البتہ ایک عبرت ہے لِأُولِ الْأَبْصَارِ بصارت والوں کے لیے لام زیر لیے اولی والے ابصار بصارت والے بے شک اس میں البتہ ایک عبرت ہے بصارت والوں کے لیے زینا خوبصورت بنا دیا گیا ہے خوشنما بنا دیا گیا ہے مزین کر دیا گیا ہے اردو کا لفظ ہے زینت اسی سے یہ مزین کیا گیا ہے خوشنما خوبصورت بنایا گیا ہے لِلناسِ واسطے لوگوں کے حب الشہواتی محبت شہوات دل پسند چیزوں کی محبت دل پسند چیزوں کی من النساء عورتوں میں سے والبنینا اور بیٹے والقناطیر اکثر روٹ ورڈز میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا وہ سہ حرفی ہوتے ہیں تھری ورڈز پر روٹ ورڈز منحصر ہوتے ہیں لیکن کچھ الفاظ عربی میں ایسے ہیں جس کا روٹ ورڈ چار حروف پر مشتمل ہے یہ ان میں سے ایک ہے روٹ ورڈ قاف نون تا را قاف نون تا را قنطر کہتے ہیں ڈھیر سارے خزانے کو خزانہ اور خزانے قناطیر اس کی جمع ہے اور خزانے مقنطرتی جمع کیے جانے والے خزانہ بنائے جانے والے خزانے ڈھیر جمع کیے جانے والے من الذهب سونے میں سے والفزتی اور چاندی
والخائلی اور گھوڑے المسوماتی نشان لگائے جاننے والے حمزہ سین میم اسم اسم نام کو کہتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے کسی ایک خاص شخص کی پہچان ہوتی ہے نا مسوماتی نشان زدہ یا نشان لگائے جاننے والے والانعام اور مویشی والحرس نساؤکم حرس لکم کھیتیاں ہیں حرس اور کھیتی زرعی زمینیں کھیتیاں مویشی انعام مویشی اور کھیتیاں ذالکا یہ متاع الحیات الدنیا متاع ہے فائدہ ہے سامان ہے دنیا کی زندگی کا یہ فائدہ ہے سامان ہے دنیا کی زندگی کا واللہ اور اللہ عندہ پاس اس کے حسن المآب اچھا ہے ٹھکانہ پلٹنے کی جگہ مآب ٹھکانہ پلٹنے کی جگہ رجوع کرنے کی جگہ قل کہہ دیجئے اعنبیوکم کیا اور نبیوکم روٹ ورڈ نون با حمزہ خبر کیا اور خبر دوں تم کو بخیر من ذالکم ساتھ بہتر اس سے تمہاری کہہ دیجئے کیا اور خبر دوں تم کو ساتھ بہتر اس سے تمہاری کہ نہیں جو سونے چاندی کے ڈھیر تم بہت جمع کرتے ہو تو دنیا کی زینت ایسے کوئی بہتر چیز بتاؤ للذین اتقوا لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو تقویٰ کرتے ہیں لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو تقویٰ کرتے ہیں عند ربہم پاس ان کے رب کے جناتن کچھ باغات تجری وہ جاری ہیں وہ بہتی ہیں وہ چلتی ہیں من تحتہا الانہار نیچے سے اس کے ہا میں تختی ہا میں ہا کی ضمیر جنات باغوں کی طرف جا رہی ہے وہ جاری ہیں وہ چلتی ہیں وہ بہتی ہیں سے نیچے اس کے تحت تا ہا تا ما تحت ما تحت کس کو کہتے ہیں جو نیچے کون ہوتا ہے سبارڈینیٹس ہے نا نیچے سے اس کے انہار نہر کی جمع انہار خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے فیہا اس میں ایک تو باغات ملیں گے ہمیشگی کی زندگی ملے گی اور کیا وَأَزْوَاجٌ اور جوڑے ازواج ازواج جمع ہے زوج کی زوج کہتے ہیں پیر کو جوڑے کو شوہر کے لیے بیوی زوج ہے اور بیوی کے لیے شوہر زوج ہے زوج صرف مذکر اور مؤنث ایک سینس میں نہیں ہے دونوں کے لیے اور بیچ اس کے جوڑے مطہرۃن پاکیزہ پاک رہنے والے ورضوان من اللہ اور رضا مندی اللہ سے واللہ بصیر بالعباد اور اللہ دیکھنے والا ہے سات بندوں کو الذین وہ لوگ جو یقولون وہ کہتے ہیں ربنا ہمارے رب اننا بے شک ہم آمنا ہم ایمان لائے فاغفر لنا پس تو بخش دے واسطے ہمارے پس تو بخش دے واسطے ہمارے کس چیز کو ذنوبنا ذنب کی جبا ذنوب گناہوں کو ہمارے
گناہوں کو ہمارے واقعنا اور بچا لے ہم کو اور تو بچا لے ہم کو عذاب النار آگ کے عذاب سے الصابرین صبر کرنے والے والصادقین اور سچے سوال قاف صدق کہتے ہیں سچائی کو اور سچے والقانتین قاف نون تا قانتا کہتے ہیں فرما برداری کو اطاعت کو اور فرما برداری کرنے والے صبر کرنے والے سچ بولنے والے یا سچ پر جمنے والے فرما برداری کرنے والے والمنفقین روٹ کیا ہے نون فا قاف خرچ سے ہے نا اور خرچ کرنے والے اور خرچ کرنے والے والمستغفرین سین اور تا طلب کرنا روٹ ورڈ ہے غین فا را بخشش یا نون جمع کے لیے ہے ال سب کے لیے میم کی وجہ سے ہم والے کا ترجمہ ڈالتے ہیں بخشش طلب کرنے والے استغفار کرنے والے بخشش طلب کرنے والے کب بالاسحار سات سحری میں صبر کرنے والے سچ پر جمنے والے فرما برداری کرنے والے خرچ کرنے والے بخشش طلب کرنے والے سات سحری میں شاہد اللہ گواہی دیتا ہے اللہ گواہ ہے گواہی دیتا ہے اللہ انہو بے شک وہ لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ والملائکتو اور سارے کے سارے فرشتے وعولو العلمی اور علم والے اولو والے اولو العلمی اور علم والے قائمًا بالقسط کھڑے ہونے والے ساتھ انصاف کے کھڑے ہونے والے ساتھ انصاف کے قسط قاف سین تو انصاف عدل انصاف پر قائم ہونے والے یا کھڑے ہونے والے ساتھ انصاف کے لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ العزیز الحکیم زبردست حکمت والا ان الدین ان الدین بے شک دین عند اللہ پاس اللہ کے الاسلام اسلام بے شک دین پاس اللہ کے اسلام وما اختلف اور نہیں اختلاف کیا اور نہیں اختلاف کیا الذین ان لوگوں نے جو اوت الکتاب دیے گئے کتاب حمزہ تا یا لینا دینا اوتو وہ دیے گئے انہوں نے دی نہیں وہ دیے گئے الکتاب کتاب الا مگر من بعدی سے بعد ما جاءہم العلم جو آ گیا پاس ان کے علم جیم یا حمزہ جو آ گیا پاس ان کے علم بغین سرکشی باغین یا بغاوت بھی اسی سے ہے باغی بھی اسی سے ہے سیبا جو آ گیا پاس ان کے علم بینہم درمیان ان سرکشی بینہم درمیان ان کے ومن یکفر اور جو کوئی وہ کفر کرے گا جو کوئی وہ انکار کرے گا
بی آیات اللہ سات اللہ کی آیات کے فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ سَرِيُّ الْحِسَابِ سِنْ رَعَائِن جلدی تیزی بے شک اللہ جلد لینے والا ہے حساب فَإِنْ پس اگر حاجو کا وہ حجت بازی کریں جھگڑا کریں بحث تکرار کریں حجت بازی کریں تجھ سے کاف صبر کا تو ایک مذکر تو جب جھگڑا کریں بحث تکرار کریں تو کیا کہو فقل بس کہہ دو اسلم تو میں نے فرما بردار کر لیا ہے میں نے جھکا لیا ہے وجہیا چہرہ میرا رخ میرا کیونکہ ظاہر ہے جس طرف چہرہ ہوتا ہے رخ اسی طرف ہوتا ہے چہرہ میرا رخ میرا سمت میری للہ واسطے اللہ کے ومن اتبعنی اور جو پیروی کرے میری اور جس نے پیروی کی میری یعنی میں نے اور جو میری پیروی کرتے ہیں ہم نے اپنی ڈائریکشن اللہ کی طرف کر دی وَقُلِ الَّذِينَ اور کہہ دیجئے واسطے ان لوگوں کے جو اُوتُ الْكِتَابَ وہ دیئے گئے کتاب وَالْأُمِّيِّينَ اور سارے کے سارے ان پڑھ جاہل illiterates اسلم تم کیا فرما برداری کرتے ہو تم کیا فرما برداری کرتے ہو تم سلامتی میں آتے ہو تم فَإِنْ أَسْلَمُ پس اگر وہ فرما برداری کریں پس اگر وہ مسلم بن جائیں فَقَدْ اِهْتَدَوْا پس یقیناً انہوں نے ہدایت پالی ہادالیا پس یقیناً انہوں نے ہدایت پالی وَإِن تَوَلَّوْا اور اگر وہ پھر گئے انہوں نے منہ موڑ لیا فَإِنَّمَا پس بے شک صرف عَلَيْكَ اوپر تیرے الْبَلَا پہنچا دینا بَالَا مُغَيْن تبلیغ مبلغ ابلاغ ذرائع ابلاغ اردو میں بہت سے الفاظ ہیں پس بے شک صرف اوپر تیرے پہنچا دینا واللہو اور اللہ بصیر بالعباد دیکھنے والا ہے سات بندوں کو اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو یکفرون بی آیات اللہ وہ کفر کرتے ہیں وہ انکار کرتے ہیں سات اللہ کی آیات کے یأمرون بالقسط وہ حکم دیتے ہیں حمزہ را میم حمزہ میم را امرا حکم وہ حکم دیتے ہیں ساتھ انصاف کا وَيَقْتُلُونَ سوری اِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں بِآیَاتِ اللَّهِ ساتھ اللہ کی آیات کا وَيَقْتُلُونَ اور وہ قتل کرتے ہیں يَقْتُلُونَ قَوْفْ تَعْلَام وہ قتل کرتے ہیں النَّبِيِّينَ نبیوں کو نبی کون ہوتا ہے نون با حمزہ خبر دینے والا وہ قتل کرتے ہیں نبیوں کو بغیر حق بغیر کسی حق کے وَيَقْتُلُونَ اور وہ قتل کرتے ہیں الَّذِينَ ان لوگوں کو جو يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ وہ حکم دیتے ہیں وہ حکم دیتے ہیں ساتھ انصاف کا ساتھ انصاف کا قسط کا روٹ ورڈ قوف سین تھا انصاف عدل
کس میں حکم دیتے ہیں؟ من الناسی لوگوں میں سے. فبشرہم پس خوشخبری دے دو ان کو. اور بشارت کا انداز دیکھ لیجئے, شین کی شد ہے, اہتمام سے, لزوم سے, کمپلیشن, پرفیکشن سے ان کو خوشخبری دے دو. پس خوشخبری دے دو ان کو بے عذاب علیم, ساتھ دردناک عذاب کی. عذاب کی خوشخبری نہیں ہوتی, تنبیہ ہوتی ہے, لیکن وہ جیسے کہتے ہیں نا ایک ذرا تلخی کے انداز میں سرکاسٹکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ, ان کو خوشخبری دے دو پھر ٹھیک ہے, اب جلیں گے بھنیں گے. بس خوشخبری دے دو ان کو ساتھ عذاب دردناک کی. علیم کا روٹ ورڈ حمزہ لام میم. اولائک الذین, یہی وہ لوگ ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جن کے حابطت اعمالہم, حابطا ضائع ہو جانا, حابطت ضائع ہو گئے, اعمال عمل کی جمع, عمل ان کے, فی الدنیا والآخرہ, بیچ دنیا میں اور آخرت میں, وما لہم من ناصرین, اور نہیں واسطے ان کے کوئی مددگار. الم ترا, کیا نہیں تم نے دیکھا, اللذین, طرف ان لوگوں کے جو, اوتو وہ دیے گئے, نصیبا ننصاد با, کسی چیز پر جب ایک جھنڈے کو نصب کر کے گاڑ دیا جاتا ہے تو وہ حصہ کیا بن جاتا ہے, ایک حصہ, ایک پارٹ, وہ دیے گئے ایک حصہ. کیا نہیں تم نے دیکھا طرف ان لوگوں کے جو دیے گئے ایک حصہ, کوئی حصہ, من الکتابی, کتاب میں سے, یدعونا, وہ بلائے جاتے ہیں, وہ بلاتے نہیں, وہ بلائے جاتے ہیں, وہ بلائے جاتے ہیں, الى کتاب اللہ, طرف اللہ کی کتاب کے, لیحکم بینہم, تاکہ وہ فیصلہ کریں, تاکہ وہ فیصلہ کریں درمیان ان کے, ثم پھر, یتولا, وہ پھر جاتا ہے, وہ مڑ جاتا ہے, فریق, ایک فریق, ایک گروہ, منہم, ان میں سے, وہم معرضون, اور وہ اعراض کرنے والے ہیں. پہلو تہی کرنے والے, اعراض کرنے والے ہیں. ذالکا, یہ, بی انہم, ساتھ کے, بے شک وہ, قالو, وہ کہتے ہیں یا انہوں نے کہا, لن تمسن النار, ہرگز نہیں وہ چھوئے گی ہمیں آگ. میم سین سین, مس کرنا, ٹچ کرنا, ہرگز نہیں وہ چھوئے گی ہمیں, مس کرے گی ہمیں آگ, الا, مگر, ایام معدودات, دن چند گنتی کے, معدودات کا روٹ ورڈ عین دال دال, عدد کرنا, شمار کرنا, گننا, معدودات, گنے جاننے والے, عدد کیے جاننے والے, وغرہم, عین را را, دھوکا, غرور بھی کیا ہوتا ہے, غرور بھی فعول کے وزن پر اس کو کیا ہوتا ہے, اس کا خیال ہوتا ہے کہ اس کی کوئی چیز بہت اچھی ہے, دھوکے میں آ جاتا ہے شیطان کے غرور, ہے نا, اور دھوکا دے دیا ان کو, فی دینہم, بیچ ان کے دین میں, ما کانو یفترون, جو وہ گھڑتے تھے, فاتورا, گھڑنا, بہتان لگانا, خود سے خود چیز تراش لینا, افترا علی اللہ الکذبا,
جو وہ تھے وہ گھڑتے تھے. اچھا گھڑ لو کیا ہوگا؟ فقیفا, پس کیا, کیا, کیسا, اذا جمعناہم, جب جمع کریں گے ہم ان کو, جب جمع کریں گے ہم ان کو, لیومن, واسطے ایک دن کے, لا ریب فی, نہیں شک اس میں, ووفیت, اور وہ پورا پورا دی جائے گی. تا ساکن ہے نا تو مؤنث ہے, اور وہ پورا پورا دے گی نہیں, واؤ کے اوپر پیش ہے, معروف نہیں مجھول ہے, اور وہ پورا پورا دی جائے گی. کل نفس, نفس کیا ہوتی ہے؟ مؤنث ہے نا, ہر ایک جان, ہر ایک نفس, اور پورا پورا دی جائے گی ہر ایک جان, ما قصبت, جو اس نے کمایا. اور یہ کما بھی کون رہی ہے؟ وہ مؤنث نفس. وہم لا یظلمون, اور وہ نہیں وہ یظلمون, وہ ظلم کریں گے نہیں, وہ ظلم کیے جائیں گے. اور وہ نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے. قل, کہہ دیجئے, اللہم مالک الملکی, اللہ بادشاہ, مالک تمام بادشاہوں کا, تمام ملکیت کا, تؤتی الملک, تو دے دیتا ہے, روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ تؤتی, حمزہ تایا, تو دے دیتا ہے بادشاہی, حکومت, من تشاء, جسے تو چاہتا ہے, وتنزع, نون زعین, نزا کس کو کہتے ہیں؟ کھینچ کر نکال لینا, حالت نزا بھی موت کے اس وقت کو کہتے ہیں جب روح کو جسم سے نکالا جائے گا. وتنزع, اور تو چھین لیتا ہے, الملک, حکومت, میں من تشاء, جس سے تو چاہتا ہے, وتعز, اور تو عزت دیتا ہے, من تشاء, جس سے تو چاہتا ہے, وتذل, اور تو ذلیل کرتا ہے, من تشاء, جس سے تو چاہتا ہے, بیدک الخیر, بازر بی کا مطلب ساتھ, ید, ہاتھ, کاف زبر کا تو ایک مذکر, ساتھ ہاتھ میں تیرے, ساتھ ہاتھ میں تیرے, الخیر, بھلائی, الخیر ساری کی ساری بھلائی, انکا, بشک, تو, علی, اوپر, کلی, ہر ایک, شئین, چیز, قدیر, قدرت والا ہے. اس آیت کو پھر لے لیجئے, کہہ دیجئے, اللہ مالک الملک, تو دے دیتا ہے حکومت جسے تو چاہتا ہے, اور تو چھین لیتا ہے حکومت, اقتدار, جسے تو چاہتا ہے, اور تو عزت دیتا ہے جس کو تو چاہتا ہے, اور تو ذلیل کرتا ہے جس کو تو چاہتا ہے, ساتھ تیرے ہاتھ میں ساری کی ساری بھلائی, بے شک تو اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے. تولج اللیل فی النہار, تو داخل کر دیتا ہے, واو لام جیم, کسی ایک چیز کو دوسری چیز میں سے تنگ سی جگہ میں داخل کرنا, تو داخل کر دیتا ہے رات کو بیچ دن کے, وتولج النهار في الليل, اور تو داخل کرتا ہے دن کو بیچ رات کے, ایسے اندھیرے کی چادر ہے وہ سمو کے بالکل دن کے اندر آ جاتی ہے, اور پھر
پوری کی پوری روشنی کی چادر سمیوں کے ایسے دن کے اندر چلی جاتی ہے ہاں وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ خورا جیم نکالنا مولا جیم خورا جیم اور تو نکالتا ہے تُخْرِجُ تو نکالتا ہے الْحَيَّ زندہ کو مِنَ الْمَيِّتِ مردہ میں سے وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ اور تو نکالتا ہے مردہ کو زندہ میں سے زندہ کو مردہ میں سے اور مردہ کو زندہ میں سے وَتَرْزُقُ اور تو رزق دیتا ہے روزہ قاف نعمتوں سے نوازنا اور تو رزق دیتا ہے مَنْ تَشَاؤُ جسے تو چاہتا ہے کتنا دیتا ہے بغیر حساب بغیر کسی حساب کے لَا يَتَّخِذِ الْمُؤْمِنُونَ تو یہ عزت کے لیے ذلت کے لیے مال کے لیے دوستیاں مومل نہ کرتے رہنا اب آگے ولایت کا طریقہ لَا يَتَّخِذِ الْمُؤْمِنُونَ الْكَافِرُونَ كَافِرِينَ أَوْلِيَا خَوْ ذَال وَاو نہ وہ پکڑے نہ وہ بنائے پہلا یا جو ہے وہ کے لیے ہے تا طلب اور کوشش کے لیے روٹ ورڈ خو دال واو ہے یہاں پہ واو نظر نہیں آ رہا میں نے آپ کو بتایا تھا تین ورڈز حروف علت حمزہ واو اور یا یہ روٹ ورڈز میں سے کبھی کبھی کسی حرف میں سے ڈسپیئر کر جاتے ہیں اور کبھی ایک کی جگہ دوسرا آ جاتا ہے لا يتخذ المؤمنون نہ وہ پکڑیں نہ وہ بنائیں مومن مومن کون ہوتے ہیں ایمان لانے والے کافروں کو اولیاء ولی دوست من دون المؤمنین سے دونی علاوہ سوائے عددین سے سوائے مومنوں کے وَمَنْ يَفْعَلْ اور جو وہ کرے گا اور جو وہ کرے گا ذَلِكَ یہ فَلَيْسَ پس نہیں من اللہ فی شیئن اللہ سے بیچ کچھ یعنی جو کافروں کو دوست بنائے گا نا پھر اللہ کے ذمہ کچھ نہیں ہے اس کا فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْئِن پس نہیں اللہ سے بیچ کسی چیز کے إِلَّا مَگر ان یہ کہ تَتَّقُوا تم تقویٰ کرو منہم اس سے تُقَاتًا تقویٰ کرنا ڈرنا بچنا پرہیزگاری کرنا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ هَذَا الرَّعْدُ وہ ڈراتا ہے تم کو اللہ خوف زدہ کرتا ہے ڈراتا ہے تم کو اللہ نفسہ اس کی ذات سے کہ نہ اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ اور طرف اللہ کے لوٹنے کی جگہ ہے پلٹنے کی جگہ ہے قل کہہ دیجئے ان تخفوا خافا یا اگر تم چھپاؤ ما جو فی بیچ صدورکم سینوں میں تمہارے اگر تم چھپاؤ جو بیچ سینوں میں تمہارے او یا تُبْدُوهُ بَادَال حَمْزَا تم ظاہر کرو اس کو تم کھولو نمائع کرو ظاہر کرو اس کو يَعْلَمْهُ اللَّهُ وہ جانتا ہے اس کو اللہ چھپاؤ گے تب بھی ظاہر کرو گے تب بھی وہ تو کھولے چھپے سب جانتا ہے نا وہ جانتا ہے اس کو اللہ وَيَعْلَمُ اور وہ جانتا ہے صرف تمہارے ہی نہیں کتنا ایکسٹینسیولی جانتا ہے وَيَعْلَمُ اور وہ جانتا ہے مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جو مَا جو فی بیچ السَّمَاوَات آسمانوں کے وَمَا فِي الْأَرْضِ اور جو بیچ زمین کے
زمین ایک السماوات جمع واللہ اور اللہ علی اوپر کل شئین قدیر اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے یوم دن تجدو وہ پائے گی واو جیم دال تجدو مؤنث ہے اس لیے تار ہے وہ پائے گی کل نفس ہر ایک جان ما عملت آج دوسری دفعہ ہم نفس کا ورڈ یوز کر رہے ہیں اور نفس کیا ہے مؤنث ہے نفس کے لیے فعل میں بھی تار آئے اور ماضی میں عملت تا ساکن آ رہے دن وہ پائے گی ہر ایک جان جو اس نے عمل کیا من خیرن کسی بھی بھلائی میں سے محضورن حاضر کی جاننے والی حاضر پیش سامنے وما عملت من سوئن اور جو اس نے عمل کیا کوئی بھی برا تودو وہ چاہے گی واو دال دال محبت کرنا خواہش کرنا بہت زیادہ پسند کرنا وہ پسند کرے گی وہ چاہے گی وہ محبوب رکھے گی ان بینہا و بینہو آمدا بعیدا ان کے بے شک بینہا درمیان اس کے کس کے ہاں کی ضمیر اس نفس کی طرف اس جان کی طرف جا رہی ہے وہ چاہے گی وہ پسند کرے گی وہ محبوب رکھے گی کاش لو کاش انا کے بے شک بینہا درمیان اس کے و بینہو اور درمیان اس کے یعنی اس کے عمل کے آمدم فاصلہ ڈسٹنس بعیدہ دور کا با عین دال بعد کہتے ہیں دوری کو با عین دال بعد فاصلہ دور کا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ اور وہ ڈراتا ہے خوف زدہ کرتا ہے تم کو اللہ اس کی ذات سے وَاللَّهُ رَعُوفٌ بِالْعِبَادِ اور اللہ نرمی کرنے والا ہے خیرخواہی کرنے والا نرمی کرنے والا ہے سات بندوں کے عبد کی جمع عباد صدق اللہ العظیم